التماس کروں گا جناب نذیر جاز صاحب سے، آپ آئیں گے اور اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سوچ رہا ہوں کہ میں مظہر نیازی کے حوالے سے کیا بات کروں، کہاں سے شروع کروں اور کہاں ختم کروں۔ بہت لمبا عرصہ ہے ہم نے میاں والی کی ان سڑکوں پہ ساتھ گزارا ہے، ہوٹلوں میں۔ مظہر نیازی عام طور پہ ہم سنتے ہیں کہ جو آدمی دو کشتیوں پہ پاؤں رکھتا ہے اس کے لیے بہت خطرناک ہوتا ہے، لیکن حیرت ہے کہ ایک ملاح ہے ایک، اور اس نے چار پانچ کشتیوں پر ایک ساتھ قدم رکھا ہوا ہے اور ابھی تک اس کی آواز آ رہی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ اس نے کشتیوں کو آپس میں باندھ کر اس پہ وہ سفر کر رہا ہے۔ تو اس حوالے سے بہت بڑا حوالہ ہے اس کا، اس کی شخصیت کا۔ بہت یاروں کا یار آدمی ہے، افسانہ نگار بھی ہے اور بہت خوبصورت سر کا بھی یہ بادشاہ ہے۔ اور میری ہمیشہ خواہش رہی ہے کہ اگر میں کوئی گیت لکھوں تو اس کا یہ جو ٹیون ہے وہ مظہر نیازی بنائے، اور اس نے ایک دو بار بنائی بھی ہے جو بہت پسند کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ افسانہ نگاری اور شاعری، بے پناہ شاعر ہے اور مسلسل شاعری کرتا ہے۔ مقصد میں مطلب یہ ہے کہ یہ 24 گھنٹے کا شاعر ہے۔ ہم لوگ تو کبھی کبھی ہمیں خیال آتا ہے کہ چلو کوئی شعر لکھ لیں، لیکن یہ مجھے بھی ہمیشہ یہی کہتا رہتا ہے کہ تم یار شاعری کیا کرو۔ اور یقیناً بہت سارے جو ہمارے نوجوان ہیں جو میاں والی کے اس ادبی جو منظر نامے میں اپنا نام بنانا چاہتے ہیں، وہ سب اس کے ساتھ ہیں، اور یہ یقیناً ان کے ساتھ بہت محبت سے اور بہت پیار سے ان کی رہنمائی کرتا ہے۔ یہ عہد ساز ہونے کے ساتھ ساتھ شاعر ساز ایک فنکار ہے، اور مجھے امید ہے کہ یہ اپنی جو اس کی آئندہ زندگی ہے اس میں جو امکانات ہیں وہ بہت زیادہ روشن ہیں۔ اس نے عام طور پہ لوگ اپنے حصے کا دیا جلاتے ہیں، اس نے اپنے حصے کے بہت سارے دیے جلا دیے ہیں، اور وہ یقیناً میاں والی کے افق پر، ادب کی ادبی افق پر یقیناً اپنی روشنی بکھیرتے رہیں گے۔ میری دعا ہے کہ یہ ہمیشہ تابناک جو اس کا مستقبل ہے وہ اور زیادہ تابناک ہو اور اس سے بھی زیادہ ترقی کرے۔ اس حوالے سے مجھے، میں لکھ نہیں سکا آج سارا دن کالاباغ میں، افضل عاجز صاحب اور جناب منصور آفاق صاحب کے ساتھ ادھر رہے، مصروفیت، افضل بلوچ صاحب بھی ساتھ تھے، تو وہاں میں نے ان کے لیے ایک بہت نظم لکھی سی جو میرا شوق ہے، لیکن وہ میں گھر جا کے لا بھی نہیں سکا، اتنا ٹائم نہیں بچا تھا۔ اور ایک نظم مجھے یاد آ رہی ہے، وہ بھی مظہر نیازی کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ سرائیکی ہے، کیونکہ مظہر نیازی اردو شاعری کے ساتھ ساتھ سرائیکی میں بھی کمال شاعر ہے، اور اس کے جو مصرے ہیں، اس کے مصرے مجھے یاد آ رہے ہیں، بہت سارے گیت اس کے مجھے بہت پسند ہیں کہ ساتھ میری جدائی والا، میری جدائی والا داغ ہنجواں نال دھوسیں ودا، کندھا نپ نپ ٹرسیں لگا لگا روسیں ودا، اور سنگتی پرانے بھول کے نواں یار ون بنایا ہی کیڑا پہاڑ ڈھائے۔ ہم عموماً شاعری کرتے تھے، اکٹھے بیٹھے ہوتے تھے تو ایک دوسرے کو سناتے تھے، تو جب اس نے یہ مصرع لکھا تو میں نے کہا یار کمال ہے، کیڑا پہاڑ ڈھائے۔ اس حوالے سے اور بھی بہت سارے اس کے جو گیت ہیں، بہت خوبصورت شاعر ہے، اور اب تو افسانہ، افسانے کے حوالے سے بھی اس کا بہت، اور اس نے بہت ساری جہتوں میں اپنا لوہا منوایا ہے، اور یقیناً ایک زندہ رہنے کی جناب ہمیشہ سنائی جانے والی آواز ہے جو ہم سنتے رہیں گے۔ ایک نظم مجھے یاد آ رہی ہے اس حوالے سے کہ حرفاں دیوی، آج صاحب منصور بھائی، کہ حرفاں دیوی عزت ہوندی ہے، حرفاں دیوی عزت ہوندی ہے، جہے حرفاں دی لج رکھ دین، حرف انہاں نو صدیاں تائیں آباد رکھیں دین، قبراں تو آزاد رکھیں دین۔ شکریہ۔